इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ ताउन किया है Pakistan's best-selling smartphone is back with a plus. More for less. अस्सलाम वालेकुम। आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में रहने वाले हिंदू होली का त्यौहार मना रहे हैं। पाकिस्तान में बसने वाली हिंदू बरादरी को होली की बहुत बहुत मुबारकबाद। पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन कोई 4 मिलियन के करीब हिंदू बसते हैं और इनमें से जो 90% है वो सिंध में आबाद है, बाकी पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में है। आज हिंदू बरादरी के त्यौहार के हवाले से तहनीती पैगामात तो हैं और पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में होली का त्यौहार भी मनाया गया, मगर यह हकीकत है कि पाकिस्तान में रहने वाले हिंदुओं के साथ अकलियतों में भी अकलियत जैसा सलूक किया जाता है। अक्सरियत अब इनकी सिंध में आबाद है। खिपरू, मिट्टी, बदीन, सांगड़, थरपारकर जैसे इलाकों में जहां इनकी अक्सरियत है वहां तरक्याती काम ना होने के बराबर है। इंतहाई पसमानदा इलाके हैं। अलबत्ता सियासी तौर पर इनका वोट बैंक बड़ा अहम है। कुल अकलियती वोट 27 लाख है, जिनमें से 14 लाख इनका है। पार्लियामेंट की 32 सीटों में से 19 अकलियती सीटें हिंदू बरादरी के पास है। अब सितम ज़रीफ़ी यह है कि इसके बावजूद इनके मसाइल के हल पर कोई तवज्जो नहीं देता, कोई इनके हवाले से कानून साजी में दिलचस्पी नहीं रखता। अभी हमारी पार्लियामेंट ने हिंदू मैरिज बिल की मंजूरी दी है, जिसके तहत बिल आखिर अब इन्हें अपनी शादियां रजिस्टर्ड कराने का हक मिल गया है। सोचिए 70 साल इन्हें सिर्फ यह हक हासिल करने में मिले कि ये अपनी शादी की डॉक्यूमेंटेशन करा सके। इस बिल को पास कराने की कोशिशें 2008, 2011 और 2012 में भी की गई थी। अच्छी बात है कि अब ये बिल जो है ये मंजूर हो गया, इनका मसला हल हो गया। एक और मामला जो कि हिंदू बरादरी से जुड़ा है, इस कम्युनिटी से, वो है मजहब की जबरी तब्दीली पर पाबंदी का बिल। इसे नवंबर 2016 में सिंध असेंबली ने मंजूर किया था और इसमें यह कहा गया था कि जबरदस्ती मजहब तब्दील कराने या इसमें मदद करने वाले के लिए जो है वो सजा होगी, और ये कि नाबालिग का मजहब तब्दील नहीं कराया जा सकेगा। इस बिल पर मजहबी जमातों ने एहतजाज शुरू कर दिया। इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने भी इसकी मुखालफत की। इतनी के बिल के बनाने वाले जो थे कमेटी के अरकान, उनके लिए सिक्योरिटी तक मांगनी पड़ गई और दबाव इतना बढ़ा कि वो बिल जिसे सिंध असेंबली ने मुत्तफिका तौर पर मंजूर किया था, मरहूम गवर्नर सिंध सईदुज़्ज़मान सदीकी ने उसे वापस भिजवा दिया। ये एक सेटबैक था और इससे बड़ा गलत मैसेज गया। एक और मामला जो कि इसी कम्युनिटी से जुड़ा है वो इनकी माइग्रेशन का इशू है। इतलात ये है कि पाकिस्तान में बसने वाले जो हिंदू कई हिंदू खानदान हैं वो पाकिस्तान छोड़कर चले गए हैं। इस हवाले से हमने आदाद शुमार ढूंढने की कोशिश की लेकिन कुछ मिला नहीं, मगर जो चीजें मीडिया में आई हैं उनके मुताबिक ये मामला बड़ा संगीन है। आज के प्रोग्राम में मुझे इन्हीं दोनों इश्यूज के हवाले से बात करनी है। बात यह करनी है कि किस तरह से पाकिस्तान में बसने वाले हिंदुओं को एतमाद दिलाया जा सकता है कि वो दूसरे दर्जे के शहरी नहीं हैं। मेरे साथ जो लोग मौजूद हैं उनका मैं तारुफ करा दूं। डॉक्टर रमेश कुमार साहब मेंबर कौमी असेंबली हैं। डॉक्टर साहब होली की तकरीब से वापस आ रहे हैं, बहुत बहुत मुबारकबाद आपको और आपसे बात होगी। नसीर मेमन साहब राइटर हैं, बड़ी इनकी नज़र है सिंध से रिलेटेड इश्यूज पे, कम्युनिटीज जो वहां पर हैं उनसे रिलेटेड इश्यूज पे, समाजी कारकुन भी हैं। नसीर मेमन साहब बहुत शुक्रिया। मेरे साथ ये दोनों इस्लामाबाद में मौजूद हैं और लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं एजाजुल हक साहब, सीनियर मेंबर हैं कौमी असम्बली के, फॉर्मर मिनिस्टर हैं रिलीजियस अफेयर्स के, बड़ी इनकी नज़र है इंटरफेथ हारमनी के हवाले से जो मामलात हैं। एजाजुल हक साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। मैं डॉक्टर रमेश कुमार साहब आपसे आगाज करूंगा। अब ये होली का त्यौहार तो है, मगर मैं जानना चाहता हूं कि क्या पाकिस्तान में जो रहने वाली हिंदू कम्युनिटी है उसके तहफ़्फ़ुज़ात हैं अभी भी इन चीज़ों के हवाले से जिनका मैंने जिक्र किया? पहले तो मैं सारी पाकिस्तान के अंदर बसने वाली सारी कौम को और दुनिया के अंदर जो लोग हमारे रहते हैं उन सबको मैं आपके तरफ से होली की शुभकामनाएं, होली की मुबारकबाद। आपने हिंदू मैरिज एक्ट बिल की बात की, इतने अरसे में नहीं हुआ। 2014 से मैंने ये एक कमिट किया था कौम के साथ कि मैं हिंदू मैरिज एक्ट बिल कराऊंगा और वो मैंने करके दिखाया आपको। चाहे उसके अंदर मैंने पॉलिटिकल पार्टीज को यूज किया, चाहे सुप्रीम कोर्ट को यूज किया, एक तरफ नहीं, क्योंकि कभी इस्लामी नजराती काउंसिल, अब आप खुश हैं वो मंजूर हो गया है। देखिए मैं समझता हूं कि एक प्रोसेस शुरू हो गया, रजिस्ट्रेशन अभी शादियों की होगी। वैसे हर बंदा पाकिस्तान हिंदू काउंसिल के पास आता था मैरिज सर्टिफिकेट लेने के लिए,
جن کو باہر جانا ہوتا تھا, اور باقی یہاں پہ جو لوگ ہوتے تھے وہ جھوٹا کوئی نوٹری سے جا کے بناتے تھے. اب ایک ریگولر پروسیس بن گیا. مگر آج بھی اس ملک کے اندر ہمیں مل کے کام کرنا پڑے گا. آج جیسے ہولی کے تہوار کے اوپر نصیر بھی وہاں پہ تھا ہمارے ساتھ, ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ ہم ایسی موریشس میں رہ رہے ہیں جہاں پہ کوئی ہندو نہیں ہے, کوئی مسلمان نہیں ہے, سارے انسان ہیں. ایک مل کے ایسی خوشیوں کا تہوار منا رہے تھے. میں نصیر کو لگا رہا تھا, نصیر مجھے تو اتنا لوگوں نے, اور زیادہ تر مجھے ہندو نے تو لگایا. میں ابھی تو خود تھوڑا سا حلیہ میرا آپ کے پاس بہتر ہوا ہے, نہیں تو سارا مجھے کلر سے بھر دیا. اور زیادہ تر مسلمانوں نے, اسلام آباد میں مسلمان بھائیوں بہنوں نے مجھے جس طریقے سے, کرسچن نے, سکھ برادری نے جس طریقے سے کیا, یہ ایک میسیج ہے. یہ ایک میسیج ہے ساری قوموں کے لیے, ساری پولیٹیکل پارٹیز کے لیے. ٹیوزڈے کے دن پرائم منسٹر بھی ہمارے ساتھ آ رہے ہیں ہولی منانے کے لیے. مگر ہولی, میرا عقیدہ یہ ہے, ایک تو جو عید ہو یا ہولی ہو یا دیوالی ہو, وہ کم سے کم ان غریب لوگوں کے ساتھ منانا چاہیے. دوسرا, اس وقت بھی پاکستان کے اندر آپ نے جو اپنے انٹرو میں بات کی, میں چاہوں گا کہ اس کے اوپر میں روشنی ڈالوں, کیونکہ آج اعجاز الحق بھی آپ کے ساتھ ہیں, اور نصیر کا جو ایک بہت اچھے رائٹر ہیں وہ بھی اس کے اوپر لکھیں گے. آج بھی وہ ایلیمنٹس جس نے پاکستان کو اکیلا کیا ہے دنیا میں, آج بھی وہ حاوی ہے. اچھا, آپ نے دیکھا کہ فورسڈ کنورژن, اینٹی فورسڈ کنورژن جو بل آیا, آج بھی جو ہماری جو مائگریشن ہو رہی ہے 4-5 ہزار پر سال, ایک سال کے اندر مائگریشن آج بھی ہوتی ہے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں مائگریشن ریل ایک سنجیدہ بالکل ہے. مطلب سال 1.5 سال پہلے ہم نے کوسچن کیا تھا اسمبلی میں, تو وہاں پہ یہ جواب آیا تھا کہ 5,000 کے قریب لوگ ہیں جو مائگریٹ. آج بھی جو مائگریشن ہو رہی ہے اس کی وجہ یا بتاخوری تھی, یا کرمنل ایکٹیویٹی تھی, یا فورسڈ کنورژن تھا. ٹھیک. آج جو رینجرز نے جو کام کیا سندھ کے اندر, کیونکہ ہندو کمیونٹی 30 لاکھ ہمارے ٹوٹل ووٹ ہیں, نان مسلم کے 15 لاکھ 14 لاکھ 99,000 ووٹ ہندو کمیونٹی کے ووٹ ہیں, صرف ہندو کمیونٹی. سکھ اور وہ علیحدہ ہیں. تو جو میجارٹی ہے ہماری وہ اس میں سے زیادہ تر سندھ کے اندر رہتی ہے, اور زیادہ تر پرابلم بھی سندھ کے اندر ہے. اچھا, سندھ کے اندر پیپلز پارٹی لبرل بھی ہے, کام بھی کرتی ہے, مگر وہ ایلیمنٹس آج بھی حاوی ہو جاتے ہیں کہ فورسڈ کنورژن. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ واپس بہت ساری اچھی واپس کیوں ہوا, مگر ایشوز ہیں. اچھا, کیوں واپس کیوں ہوا؟ واپس اس وجہ سے ہوا, میں نے گورنر صاحب سے بات کی کہ بھائی یہ بل آپ کے پاس آیا ہے, سائن کریں. تو انہوں نے کہا کہ سید مراد علی شاہ چیف منسٹر نے اس کے اوپر لکھ کے بھیجا ہے کہ ہم نے یہ جلدی میں بل بھیجا ہے, لہذا آپ یہ ہمیں واپس بھیجیں, اور ہم اس کے اوپر اور کام کرنا چاہتے ہیں. اور سردار احمد ایم کیو ایم کے جو پارلیمنٹ لیڈر ہیں, انہوں نے بھی لکھ کے بھیجا کہ ہم اس کے اوپر قانون سازی کرنا چاہتے ہیں, واپس اس کے بنا کے اوپر واپس بھیجا ہے. آج بھی پھر مجھ سے بات کی, فرحت اللہ بابر صاحب نے بات کی, اور بھی پیپلز پارٹی کے لوگوں نے بات کی کہ ڈاکٹر صاحب آپ بتائیں کہ اب اس بل کا کیا کرنا ہے. میں نے ان کو بتایا کہ موریشس کے اندر بھی, ملیشیا کے اندر, ملیشیا اسلامک کنٹری ہے, وہاں پہ بھی 18 سال سے کم عمر بچی یا بچہ اپنی ول کے ساتھ کنورٹ نہیں ہو سکتا. اگر اس کو کنورٹ ہونا ہے تو ماں یا باپ دونوں میں سے ایک بندہ کنورٹ ہو, یا ان ماں یا باپ دونوں میں سے دونوں کی کنسنٹ شامل ہو. آپ کے بڑے تحفظات ہیں اس چیز کے اوپر جو یہ بل واپس. اچھا, میں اعجاز الحق صاحب آپ کی رائے جاننا چاہتا ہوں, کیا یہ واقعی کی کیا معاملہ ہے اور یہ کیوں ہے؟ آپ کیونکہ ریلیجس افیئرز کے صرف منسٹر ہے, اقلیتوں کی بات آتی ہے تو یہ جو بڑے سادے معاملے ہوتے ہیں یہ بھی پیچیدہ ہو جاتے ہیں, اور خاص طور پر ہندو کمیونٹی کی اگر میں بات کروں, ایسا کیوں ہے؟ دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ مائنورٹیز ہمیشہ اپنے معاملات میں سینسٹیو ہوتی ہیں, اور حکومت کو چاہیے کہ مائنورٹیز کا زیادہ خیال رکھیں. جس طرح کے پاکستان کی اگر آپ دیکھیں فاؤنڈیشن جس طرح سے رکھی گئی تھی, اور قائد اعظم محمد علی جناح نے سب سے پہلی تقریر جو کی تھی اس میں انہوں نے کہا کہ یو آر فری ٹو گو ٹو یور ماسک, ٹو گو ٹو یور ٹیمپلز اینڈ ٹو گو ٹو یور چرچز. تو ان کا مقصد یہ تھا کہ یہ انٹرفیتھ سوسائٹی جو ہے وہ بن رہی ہے. ہندو کمیونٹی جو ہے, جیسے کرسچنز جو ہیں وہ اکراس پاکستان جو ہے وہ ایکولی ڈسٹریبیوٹڈ ہیں, لیکن ہندو کمیونٹی زیادہ کانسنٹریٹ کرتی ہے سندھ کے اندر, اور اتنا زیادہ انٹریکشن جو ہے وہ نہیں ہے. پولیٹیکل پارٹیز, پرائم منسٹرز, ایک ہولی کے دن پر سب اکٹھے ہو کر اس کو سیلیبریٹ کرنا, میں نہیں سمجھتا کہ اس سے کچھ ہم اچیو کر سکیں گے. تھرو آؤٹ دا ایئر جو ہے انٹرفیتھ ہارمنی کے لیے ہر ڈسٹرکٹ لیول پر, ہر صوبے کے لیول پر اس قسم کے طریقہ کار بنانا چاہیے کہ ہر کمیونٹی کو دوسری کمیونٹی سمجھ سکے. میرا سوال بڑا سمپل تھا, دیکھیں 70 سال ہو گئے ہمیں تقریباً, اور اس کے باوجود یہ چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں. میں نے کہا میرج بل جو ہے وہ اگر ہم دیکھیں یا فورسڈ کنورژن کا معاملہ دیکھیں, اس پہ کوئی دو رائے ہونی ہی نہیں چاہیے.
مگر جب ہم ان کی بات کرتے ہیں، اقلیتوں کی بات کرتے ہیں، اور خاص طور پر کیونکہ آج میں پروگرام اس حوالے سے کر رہا ہوں، ہندو کمیونٹی کے حوالے سے بات کرتے ہیں، تو یہ معاملہ بڑا کمپلیکیٹڈ ہو جاتا ہے سر۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ آپ نے فرسٹ ہینڈ ان معاملات کے ساتھ ڈیل کیا ہے سر ایز اے منسٹر۔ انڈرسٹینڈنگ کی بات ہے نا جی، سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ کوشش تو ہماری یہی تھی کہ تمام کمیونٹیز اور ہندو کمیونٹیز جو ہیں بیسیکلی ان کو جو بھی ان کے جو اعتراضات ہیں، اس زمانے میں یہ کبھی فورسڈ میرج کا یا فورس کنورژن کا یا یہ میرج کا جو بل ہے، یہ ڈاکٹر رمیش صاحب نے کہہ رہے ہیں 2014 لے کر آئے تھے۔ اگر ہمیں پہلے معلوم ہوتا کہ یہ مشکلات ہیں تو اس پہ تھوڑا بہت ہم دیکھ سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ملاقاتیں ضرور بحیثیت وزیر جو انٹرفیتھ ہارمنی کی ہیں وہ ہر کمیونٹی کے ساتھ، ہندو کمیونٹی کے ساتھ بھی ہماری ہوتی رہی۔ میں خود سندھ کا بھی میں نے دورہ کیا اور بیسیکلی وہاں بہت سے ان کے جو مندر وغیرہ تھے ان کی اپ گریڈیشن کے لیے بھی ہم نے بہت کام کیا۔ مگر آپ لیکن یہ بات کہہ یہ رہے ہے ہیں کہ کہ سوسائٹی یہ جو معاملات ہیں، جو لا میکنگ ہے، اس پر انڈرسٹینڈنگ کا ایشو ہے، یہ بنیادی۔ اچھا، میں ذرا اسی نقطے پہ میں واپس آؤں گا۔ نصیر میمن صاحب، آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، کچھ اچھی چیزیں ہیں، ڈاکٹر رمیش صاحب نے کہا جس طرح سے تہوار منانے کی اجازت، وہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، مگر یہ جب لا میکنگ پر ہم آتے ہیں تو پھر یہ چیزیں اتنی جو ہے وہ مشکل کیوں ہو جاتی ہیں؟ اور ایسے لاز جن کے بارے میں ویسے اگر پوچھا جائے یا ہم اپنے اوپر وہ اپلائی کر کے دیکھیں تو ہمیں اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے۔ رحمان صاحب، میں تو کہوں گا کہ ہمیں وقت آ گیا کہ اسٹیٹ آف ڈینائل سے نکلیں، تسلیم کریں کہ یہاں ڈسکریمنیشن ہوتی ہے۔ بدقسمتی سے ہمارے ریاست کے ڈھانچے میں بھی ڈسکریمنیشن رہی ہے، حکومتوں نے بھی کی ہے، مذہبی سوچ رکھنے والے لوگوں نے بھی کی ہے۔ ہم مرض کو ماننے کو تیار ہی نہیں ہیں اور سمجھتے ہیں کہ نہیں سب اچھا ہے۔ بھائی سب اچھا نہیں ہے، ایک تعصب کی فضا موجود ہے اس ملک کے اندر۔ ود ان مسلمس بھی سیکٹرین تعصب آپ کم دیکھتے ہیں۔ مجھے تو اس چیز پہ بھی کمفرٹ نہیں ہے کہ ہم اقلیت کا لفظ کیوں استعمال کرتے ہیں۔ پاکستان کے آئین میں لکھا ہوا ہے کہ آل سٹیزنز آر ایکول۔ مذہب بندے اور اس کے خدا اور بھگوان کا معاملہ ہے، اس سے ریاست کا تعلق ہی نہیں ہونا چاہیے، بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ ریاست کا کام لوگوں کے عقائد سے کھیلنا، عقائد کو طے کرنا، یہ ریاست کے کام نہیں ہے۔ دے آر سٹیزنز، ان کے بنیادی رائٹس پاکستان کے آئین نے کہہ دیا کہ تمام لوگوں کے یکساں ہے۔ آتے ہیں اس بل کی طرف، آپ نے جو بات کی، پہلے تو مجھے سخت افسوس ہے کہ سندھ اسمبلی نے ایک طرف تو کمال کیا کہ یونانیمس ایک بھی ممبر نے اس بل کی مخالفت نہیں کی تھی۔ اب یہ اسٹیٹ آف ڈینائل، پھر لوگ کہیں گے کہ جی نہیں سندھ میں تو کوئی فورس کنورژن نہیں ہوتی۔ میں سندھ کا بچنا ہوں، میں کہہ رہا ہوں کہ فورس کنورژن ہوتی ہے، آپ اس سے ڈینائی نہ کریں۔ وہ کیا کرتے ہیں کمیٹی جس نے بنایا تھا بل، انہوں نے اپنے لیے سیکیورٹی منگوا لی، میں آتا ہوں اس اسلامی طرف، نظریاتی کونسل دیکھیں بات سنیں، نے بل کی مخالفت کر دی، مذہبی جماعتوں نے کہا جی ہم تو احتجاج کریں گے۔ رحمان صاحب، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ اگر کچھ لوگوں نے سڑکوں پہ پاکستان کے فیصلے کرنے ہیں تو اسمبلیاں گھر بھیج دیں، ان کو حق دے دیں کہ وہ سڑک پہ آ کے فیصلہ کریں کہ کون سا قانون پاکستان میں بنے گا، کون سا نہیں بنے گا، ملک ان کے حوالے میں کر ذرا دیں۔ اسی پہ جاری رکھوں گا بات نصیر صاحب، اور آپ سے شروع کروں گا۔ مجھے ایک بریک لینی ہے، ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں، ہماری گفتگو اس حوالے سے جاری رہے گی۔ بریک کے بعد پروگرام میں ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید۔ تو آج ہولی کا تہوار ہے اور ہم بات کر رہے ہیں ہندو کمیونٹی کی، ہندو کمیونٹی کے جو مسائل ہیں، جو ان کے تحفظات ہیں پاکستان میں ایک اقلیت ہونے کے ناطے، اس پر بات ہو رہی ہے۔ نصیر میمن صاحب، آپ بریک پر جانے سے پہلے بات کر رہے تھے، میں صرف یہ جاننا چاہتا ہوں، یہ مذہب کی جبری تبدیلی والا جو بل جس کی ہم بات کرتے ہیں، کیا ساری چیز سندھ حکومت پر ڈال دینا ٹھیک ہے؟ میں وہی بات کر رہا تھا رحمان، کہ سندھ حکومت سے کوئی پوچھے کہ وہ تمام ممبران اسمبلی کے انہوں نے غلط بیوقوفی والا فیصلہ کر دیا تھا بل کو سپورٹ کر کے، 24 گھنٹے کے بعد ان پہ عقل کا متفقہ نزول۔ قرارداد تھی، یہ متفقہ بل تھا، قرارداد بھی نہیں تھی، ایکٹ بننے جا رہا تھا، گورنر ہاؤس تک جا چکا تھا۔ یہ مجھے کوئی پیپلز پارٹی کی قیادت بتائے پاکستان کے لوگوں کو کہ اگر ان کو 2 جلسوں پہ پیچھے ہٹنا تھا تو نہ لے جاتے بل، کسی نے کوئی محنت کی تھی ان کو، بھئی انہوں نے ہمت کا کام کیا تھا، ان کو چاہیے تھا اگر کسی کو اعتراض تھا، اسے انگیجمنٹ کے طریقے ہیں۔ آخر ایک مہذب ملک ہے، ڈیموکریسی ہے، الیکٹڈ پارلیمنٹس ہیں، تو پارلیمنٹ جن کو سارے پاکستان کے لوگ الیکٹ کریں وہ قانون سازی نہ کریں۔ میں سڑک پہ بندوق اٹھا کے کھڑا ہو جاؤں کہ یہ قانون بنے گا، یہ نہیں بنے، بھئی یہ پھر ریاست تو نہیں ہوئی۔ میرا یہ خیال ہے کہ اس بل پہ پیپلز پارٹی کو اور تمام سندھ اسمبلی کے ممبران کو کھڑے رہنا چاہیے تھا، جن کے آبجیکشن سے ایک پولیٹیکل طریقہ آپ انگیج کرتے ہیں، آپ بات چیت کرتے ہیں۔
अच्छा, आइन में, कानून में तरामीम होती है, मैं नहीं कहता कि कोई चीज हरफ आखर होती है, लेकिन इस तरह से सरेंडर करना, इस तरह डॉक्टर से साहब क्या वाकई सिंध हुकूमत की मजबूरी बन गई थी? सिंध हुकूमत को उस स्टेज पर ले जाया गया था जहां पर जो है वो उन्हें इसको रिकॉल करना पड़ा? देखिए, मैं समझता हूँ आसिफ जरदारी साहब हमेशा समझौतों की सियासत करता है, मगर समझौते एक किसी कौम को नुकसान रसाएं वो समझौता नहीं होता है, वो एक मतलब की सियासत होती है। अच्छा, इस बिल के, अगर ये बिल नहीं होता फिर भी ठीक था, अब तो इस बिल को वापस लेके उन्होंने एंडोर्स कर दिया कि अब अगर कोई हम किसी को फोर्स डालें, रिक्वेस्ट करें, तो वो कहेगा कि भाई ये तो देखो ना, तो बिल आपका पहले भी आपने ये करने की कोशिश की, ये वापस हो गया। उनका ये अब कहना हमारे था कि लिए जी कंसल्टेटिव प्रोसेस फिर से होगा एक साल पूरा रहा है, और नहीं, हम नहीं, उसके नहीं, बाद जो है वो एक फिर से साल- दोबारा इसे लेकर आएंगे। रहमान, एक साल पूरा ये बिल स्टैंडिंग कमेटी के अंदर रहा है, ये बिल 2015 नहीं, ये था, नहीं कि मैं 2016 उसकी नहीं को था। हिमायत कर रहा हूं, मगर ये कि जरा बेहतर नहीं होता कि अगर सब ऑन बोर्ड होते? मुझे ये और बताएं उसके कि बाद जो अगर है वो- अगर कोई कानून हमारे लिए बन रहा है, मुझे पता है मुझे अपने बच्चे के का फ्यूचर कैसे देखना है, बच्ची का फ्यूचर कैसे देखना है, उसके अंदर आप कहो कि भाई आप ये मेरी पॉलिसी इंपोज करो, अपनी ये पॉलिसी हमारे ऊपर, ये कहां का कानून है? और दूसरी चीज, मैं नसीर की बात से एग्री करूंगा, जब तक आप रियलिस्टिक नहीं होंगे, हुक्मरानों को पहले रियलिस्टिक होना पड़ेगा कि यहां पे प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम आप मानेंगे फिर उसके सॉल्यूशन की तरफ मैं जाएंगे। एक मिनट अगर आप दीजिएगा। प्रॉब्लम अगर नहीं मानेंगे तो उसके सॉल्यूशन की तरफ नहीं नहीं जाएंगे। जाएंगे। और आज यहां पे प्रॉब्लम है नॉन मुस्लिम। मैं दूसरे मौजू के ऊपर आता हूं। आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान के अंदर, अभी मैं हाई कोर्ट में गया, मैंने कहा जाम जाती है, तो मुझे हर कोई कहता है डॉक्टर साहब आप तो पूरे मुल्क को शराब से आपने नहलाया हुआ है। अरे भाई हम तो शराब पीते ही नहीं है, ये हमारे नाम पे क्यों कारोबार हो रहा है? मैं हाई कोर्ट में चला गया, सुप्रीम कोर्ट चला गया, मैंने कहा ये नॉन मुस्लिम के नाम पे जो ये शराब का कारोबार है ये क्यों हो रहा है? मैं जरा अगर इस कोई मामले पे पीना फिर आता हूं चाहता है, डॉक्टर साहब, इस मामले अगर पे कोई पीना इस चाहता है मामले तो- पे मैं आता हूं, मगर ये पहले ये जो तब्दीली मजहब वाली जो बात थी, मैं सिर्फ इजाजुल हक साहब की राय इस पर चाहता हूं। इजाजुल हक साहब, सर ये जो तहफुजात हैं इनको आप किस तरह से देखते हैं? क्योंकि पंजाब में भी एक ऐसा ही बिल लाने की कोशिश की जा रही थी, मगर उसके बाद जो कुछ सिंध असेंबली में हुआ उसके बाद वो भी नहीं आया। तो ये जो हिंदू कम्युनिटी के तहफुजात हैं, उनका ये कहना है कि उनसे पूछा जाए, अगर उनसे मुतालिक कोई बिल बन रहा है तो ये तहफुजात को आप किस तरह से देखते हैं? देखिए, तहफ़्फ़ुज़ात उनके ठीक होंगे, मुझे इसकी डिटेल का मालूम नहीं, इसलिए मैंने कहा कि ये ज़्यादा हिंदू कम्युनिटी जो है ये सिंध में कॉन्सेंट्रेटेड है, और सिंध की हुकूमत के साथ इनका इंटरेक्शन, इनकी पार्लियामेंट के अंदर सीट्स भी आपने खुद बताया कि 32 में से 19 सीटें हैं। फोर्स्ड कन्वर्जन जो है लाजमी बात है, इसको देखना चाहिए, इस पर गुफ्तगू होनी चाहिए। अब मुझे मालूम नहीं है कि इसका बैकग्राउंड क्या है, कि किस तरह से ये फोर्स कन्वर्शन हो रही है। अगर तो कोई बालिग है और वो अगर कोई अपना तरीक़ाकार इस्तेमाल करना चाह रहा है तो उसे तो कोई तो रोक आपके नहीं इल्म सकता। में लेकिन ये अगर नहीं आया बच्चों जब को ये मामला था, मतलब आप जब मिनिस्टर थे, जब रिलीजियस अफेयर्स आपके पास थी, तो आपके इल्म में ये मामला नहीं था कि वहां पर जो है वो ये सब कुछ हो रहा था? कभी नहीं आया। मैं हिंदू कम्युनिटी के साथ जितना हमारा इंटरेक्शन था, कभी और बहुत से इश्यूज रेज हुए थे, लेकिन इस इशू पर मैं समझता हूँ कि कभी जिक्र नहीं हुआ, कभी बात नहीं हुई। ये ऑल ऑफ अ सडन हमने सुनने में आया कि भाई इस किस्म की चीज़ सिंध के अंदर है, कि वो कह रहे हैं जी फोर्स्ड कन्वर्जन जो है वो हो रही है। इस पे मैं समझता हूँ सिंध हुकूमत को चाहिए कि वो, एक तो ये बिल अगर आया था तो इस बिल को अब मंजूर होने के बाद वापस मंगवाना मेरा नहीं ख्याल के एक अच्छा तासुर था। उससे पहले उनको चाहिए था कि कंसल्टेशंस करते, हिंदू कम्युनिटी के लोगों के उससे साथ और ज्यादा गलत मैसेज गया है। गलत मैसेज गया वाकई में, कि जैसे कि किसी ने दबाव डाला है। देखें, इस्लामी नजरियाती काउंसिल किसी चीज को रिजेक्ट तो कर सकती है, लेकिन इस्लामी नजरियाती काउंसिल बाइंडिंग नहीं है लेजिस्लेशन पे। लेकिन वो अपनी रिकमेंडेशन भेजते हैं, उन पे गौर किया जाता है, और अगर वो मुनासिब होती हैं तो फिर ये पार्लियामेंट का काम है कि उसको मंजूर करना है या उसको तस्लीम नहीं करना। 18 साल की उम्र की पाबंदी का बिल सिंध असेंबली में पास हुआ। इस्लामी नजरियाती काउंसिल ने यहाँ पे उस बिल के खिलाफ एहतजाज भी किया, रिजेक्ट भी किया, मगर सिंध असेंबली अपने स्टैंड के ऊपर खड़ी रही। वो 18 साल वाले बिल के स्टैंड के ऊपर खड़ी रही और आज उसको इम्प्लीमेंट करा रही है मैरिजेस के ऊपर। आज हमारे हवाले से अगर कोई बिल हो, वहां पे फेडरल गवर्नमेंट में यहाँ पे बिल आया, हिंदू मैरिज एक्ट बिल के अंदर मैंने एक क्लॉज डाली थी कि 18 साल से कम उम्र बच्ची या बच्चा इन एनी रिलीजन शादी नहीं कर सकता। वो उन्होंने जबरदस्ती मौलाना शिरानी साहब ने पॉइंट निकलवाई। दूसरी मैंने पॉइंट डलवाई थी कि जब तक कोई शादी टूट नहीं जाती
सेपरेशन नहीं होती तब तक वो दूसरी शादी नहीं कर सकता। वो भी उन्होंने चेंज कराई पॉइंट, नहीं तो बिल रुक रहा था। पॉइंट ये चेंज कराई कि दोनों मियां बीवी में से अगर एक बंदा कन्वर्ट हो जाता है, मैंने ये उस टाइम कहा, मैंने कहा तलाक के ऊपर, अगर शादी के ऊपर शादी के, निकाह के ऊपर निकाह कैसे होगा? ये एक शादी हुई पड़ी है। उन्होंने कहा नहीं वो शादी नहीं है भाई, शादी तो है ना। वो जब वो पॉइंट निकली उसके बाद आज भी हिंदू मैरिज एक्ट बिल के अंदर ये 2 सुकून है कि अगर मियां बीवी दोनों में से एक बंदा कन्वर्ट हो जाए तो शादी ऑटोमेटिक दूसरा जाके उसके खिलाफ डिग्री दाखिल कर सकता है। दूसरा, शादी खत्म हो 18 साल जाएगी। से कम उम्र बची या बचा अगर और किसी मजहब में शादी करता है तो भी हम पूछ नहीं सकते। ये आज भी सुकून है। मगर हमने कहा कि चलो ये नहीं हो रहा है, सिंध गवर्नमेंट फोर्स कन्वर्जन का बिल लेके आ रही है, ये दोनों चीजें वहां पे कवर हो रही है। अब मेरा थोड़ा सा सवाल होगा आप सब लोगों के लिए कि इस मसले का आगे हल क्या है, आगे किस तरह से बढ़ा जा सकता है, किस तरह से हमारी जो अकलियतें हैं और खासतौर पे जो हिंदू कम्युनिटी है उसको कॉन्फिडेंस दिया जा सकता है, और फिर जो माइग्रेशन वाले इशू की बात हो रही है वो कितना सीरियस मामला है, इस पर हम बात करेंगे। इस ब्रेक के बाद हम वापस आ रहे हैं। ब्रेक के बाद प्रोग्राम में एक मरतबा फिर से खुशामदीद। आज होली का त्यौहार और जो हमारा प्रोग्राम है वो इस हवाले से है कि जो हिंदू कम्युनिटी पाकिस्तान में रहने वाली है, आखिर किस तरह से उनको मजीद कॉन्फिडेंस दिया जा सकता है कि वो एक अक़लियत नहीं है बल्कि वो एक पाकिस्तानी है। इस पर बात हो रही है। नसीर मेमन साहब, एक इशू जो कि मेरा ख्याल है रमेश साहब ने कहा, शुरू में कहा, वो बड़ा संजीदा मामला है, बड़ा सीरियस इशू है, और वो माइग्रेशन का है। मैंने इस हवाले से तो हमें तो कोई डाटा मिला नहीं कि कितने लोग जा रहे हैं, मगर बात बहुत ज्यादा हो रही है। क्या ये वाकई इज इट अ सीरियस इशू, ये ऑन ग्राउंड है? देखिए, हमारी हिंदू कम्युनिटी धरती को मां समझती है। कोई बंदा यहाँ से जाने के लिए तैयार नहीं है। मजबूरन जो अगर जाते हैं तो ये फोर्स्ड कन्वर्जन या किडनैपिंग सब इन इश्यूज के ऊपर जाते हैं। अब आप नसीर साहब से बात कर लें फिर मैं बताऊं। ये बिल्कुल ठीक है कि माइग्रेशन हो रही है और 2 तरह की हो रही है। कुछ लोग तो इंडिया माइग्रेट कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे लोग हैं खासतौर पर नॉर्थ सिंध से जो कराची और ऐसे इलाकों में भी माइग्रेट कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से उनको टारगेट किया जाता है। बलूचिस्तान में भी है ये सूरत हाल। अगेन मैं कहूँगा कि लेट्स कम आउट ऑफ स्टेट ऑफ डिनायल। मान लें एक प्रॉब्लम है, इसका कोई डेटा, कोई आदाद शुमार, क्योंकि देखिए अगर जो है वो ये मामला वाकई है तो इसका स्केल क्या है, कितने बड़े पैमाने पर ये हो रहा है? मैं सिर्फ ये जानना चाहता हूं आपसे। एक तो मेरा ख्याल है कि शायद पाकिस्तान हिंदू काउंसिल कोई डेटा मेंटेन करता हो या उसको करना चाहिए। दूसरा तो इंटीरियर मिनिस्ट्री के पास जरूर कोई रिकॉर्ड होगा कि कितने लोग जा रहे हैं और कितने लोग आ रहे हैं। इनफ्लो आउटफ्लो का एक डेटा तो आपको मिल ही जाता है ना। ये लोग लीगली जाते हैं, सरहद पार करके वैसे नहीं जा रहे लीगली, बता के ऐलाने जा रहे हैं। सिंधी अखबारों में हर आए दिन खबरें हैं कि खानदान आंखों से आंसू बहाते हुए इंडिया जा रहे हैं। ये बात ठीक करते हैं कि वो दिल से कोई नहीं जा रहा, कौन जाना चाहेगा। रिसेंटली एक इंडियन मिनिस्टर होम अफेयर्स की, उन्होंने कहा कि हमारे पास 12,000 पाकिस्तानी नेशनल्स की दरखास्तें हैं जिन्होंने हमें यहाँ नेशनलाइजेशन के लिए, क्या कहते हैं उसको, वो कौमियत नेशनैलिटी लेने के लिए, नेचुरलाइजेशन के लिए दरखास्तें दी हुई हैं। अब वो कब के हैं, सारे अब के हैं या पुराने, और हो सकता है इसमें एग्जेजरेशन भी करती हूँ, ये भी पॉलिटिक्स में होता है। बट आई थिंक एक पाकिस्तान के शहरियों का मसला है ना। मैं फिर आता हूँ, ना ये अकलियत है ना ये हिंदू है, ये आईने पाकिस्तान के मुताबिक पाकिस्तान के शहरी हैं। इनके हुकूक, मेरे हुकूक आपके हुकूक से बराबर होते हैं। इनको पूरा ट्रैक करना चाहिए। ये फेडरल गवर्नमेंट का, प्रोविंशियल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि इनसे बात करें, ये क्या किस वजह से यहाँ से जा रहे हैं। ये बड़ा दाग है पाकिस्तान के ऊपर। डॉक्टर साहब, आप तो इस मामले पे जाहिर बात है आप तो ये कह रहे हैं कि ये इशू है, मगर मैं यही समझना चाह रहा हूँ ये कितना सीरियस इशू है, और अभी तक हमने क्यों नहीं देखा कि जहां पर और बड़ी जगहों पर हुकूमत इन्वॉल्व हो जाती है, अपना असर और रसूख इस्तेमाल करती है। यहाँ पर ये काम हो रहा है, मगर इस हवाले से हमने कोई हुकूमती इक़दाम अभी तक नहीं देखा इसको रोकने के लिए। पहली चीज तो ये कि आर्टिकल 25(1) जो हमें इक्वलिटी का हक देता है, आज हमारी पोजीशन ये है कि हम जो नुमाइंदे बैठे हैं ना, वो भी अपने लोगों के वोटों से नुमाइंदे नहीं बनते हैं। मैंने 3 मरतबा असेंबली में ये बिल दिया कि हमारी जो रिजर्व सीट्स हैं, जैसे आज़ाद कश्मीर है, उसको ड्यूअल वोट का हक है, ऐसे हमें ड्यूअल वोट का हक दें कि हम अपने सही नुमाइंदे, पार्टी के नुमाइंदे नहीं, अपने अवाम के नुमाइंदे हमारे असेंबली के अंदर आएँ और वो आके उनके प्रॉब्लम के हवाले से बात करें। इस वक्त जो हमारे प्रॉब्लम है वो हमारी लीडरशिप या ऐवानों तक पहुंचते ही नहीं है। हकीकत ये है,
اس وقت وہ لوگ آتے ہیں جو یونین کاؤنسل بھی نہیں جیت سکتے. مگر ابھی ایک ٹھیک اور ہے، بھی تو ایشو ایک- ہے نا, آپ کے بھی جتنے منتخب نمائندے ہیں وہ زیادہ جو آرا کاسٹ ہے اس سے تعلق رکھنے ہیں. بالکل لو صحیح کاسٹ کہتے ہیں. والوں کی ریپرزنٹیشن جو ہے بالکل وہ صحیح. آپ لوگوں کے بھی جو ہے وہ نمائندے جو موجود ہیں ان میں نہیں ہے. میں ایک حقیقت پسند بندہ ہوں. حقیقت یہ ہے کہ بالکل اپر کلاس اگر پوزیشن دیکھی جائے کہ آج 50% جو پاپولیشن ہے وہ لوور کلاس جس کو شیڈول کاسٹ کہتے ہیں. کل مجھے لوگ کہہ رہے تھے کہ سر یہ جو سینسس کی جو ڈیٹا آ رہی ہے اس میں شیڈول کاسٹ سیپریٹ لکھا ہے, یہ نہیں لکھنا چاہیے. میں نے کہا شیڈول کاسٹ بھی ہندو ہے, وہ بھی ہندو ہے, وہ اپر کلاس ہندو, وہ لوور کلاس. بات یہ ہے کہ زیادہ آبادی جو ہے وہ شیڈول کاسٹ کی ہے مگر نمائندگان جو ہیں وہ اپر کاسٹ کے ہیں. آج ایک کولی, ایک بھیل, ایک میگواڑ آج کوئی بھی نیشنل اسمبلی میں ممبر نہیں ہے کیونکہ وہ پیسے والے بھی نہیں ہیں, ان کی اپروچ بھی نہیں ہے. اور اس وجہ سے وہ اگر نمائندگی تھرو ووٹ بینک آئے تو اس وقت جو نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں نا, اس وقت آپ کو میں یقین سے کہتا ہوں کہ ایک دو آئیں گے. کیونکہ میں نے جب بل اسمبلی کے اندر ڈالا پتہ ہے کیا سارے ممبروں نے کیا کیا, مائیگریشن والا جو ممبروں نے ایشو ہے, کیا آپ نے یہ کہا کہ مطلب آپ نے کہا کہ جو ہندو ہیں وہ دھرتی کو ماں سمجھتے ہیں, مگر اس کے باوجود میرا جو سوال تھا کہ اگر کوئی بہت ہی سیریس معاملہ ہوگا نا جس کی وجہ سے جو ہے وہ یہ جا رہے ہیں چھوڑ کے, اگر کوئی گیا ہے اس کے لیے کیا کچھ نہیں کیا جا سکتا یا کیا کیا جا سکتا ہے؟ رحمان میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو 3 سال گزرے ہیں, جو میرے پاس جو ڈیٹا آئی تھی 2013 میں, اس وقت 5000 لوگ جو ہے وہ ہر سال جاتے تھے. ابھی میری نظر میں بہت ہی کوئی فیملی ہو, میں نہیں سمجھتا ہوں. میرے پاس کاؤنسل میں اگر کوئی ڈیٹا آتی ہے اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ سندھ کے اندر بھی جو رینجرز نے جو عمل لے کے آئی ہے, کڈنیپنگ, آج آپ سنیں کہ کوئی اغوا کی واردات نہیں ہو رہی ہے. پہلے جو بطاخوری ہوتی تھی وہ بھی رینجرز نے کافی کنٹرول کر لیا ہے. صرف اور صرف ابھی بھی کنورژن کا پرابلم ہے جس کی وجہ سے تھوڑے بہت ہوں گے. تو بات پھر وہیں پر آ جاتی ہے کہ وہ جو فورس کنورژن والی جو چیز ہے. اب جو بے روزگاری ہے, تھر کے اندر ہمارے روزانہ بچے مر رہے ہیں, کوئی اس کو پوچھنے, کیونکہ جتنے بچے اگر 50 ڈیتھ ہوتی ہے تو 50 میں 40 ہندو ہوں گے, کیونکہ وہاں پہ نہیں ہندو کے کمیونٹی کے پاس نہیں وہاں پہ کوئی اسکول ہے نہیں اس کے اوپر. اور وہ تب ہوگا جب آپ کے الیکٹڈ نمائندے یہاں سے. میں نے جب اسمبلی کے اندر بل ڈالا ممبران سارے آئے, کمیٹی کو پتا ہے کیا کہتے ہیں, وہ سارے آگے کہتے ہیں, سارے ممبر آئے کہ سر اگر آپ نے یہ پروسیس چینج کر دیا تو ایک ہی ڈاکٹر ہمیں سلیکٹ ہو کے آئے گا, ہم کوئی نہیں آئیں گے. تو ممبر نے کہا کہ سر یہ تو مگر یہ تو پھر پولیٹیکل پارٹیز کی بھی اس میں ذمہ داری آتی ہے نا کہ وہ بھی اس حوالے سے ذرا کوشش کریں. میں صرف اعجاز الحق صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو کانفیڈنس دینے والی بات ہے, ہماری جو کمیونٹی ہے, مائنورٹی کمیونٹی اور خاص طور پر ہندو کمیونٹی, ان کو کانفیڈنس کس طرح سے دیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں 2 چیزیں ہیں. ایک تو یہ کہ جو ہماری منسٹری ہے ریلیجیس افیئرز اور انٹرفیتھ ہارمنی کی منسٹری ہے, اس کے اندر میرے خیال میں ایک انٹرفیتھ کاؤنسل مستقل طور پر بنانی چاہیے, اور جس میں تمام کمیونٹیز کے جو ممبران ہیں ان کو اس میں شرکت دینی چاہیے, اور ان کی کمیونٹی سے مشورے سے کہ جو زیادہ انفلوئنس رکھتے ہوں ان کو وہاں بٹھانا چاہیے تاکہ 24/7 جو ہے وہ اس مسئلے پر گفتگو بھی ہو, اور اگر کوئی لیجسلیشن وغیرہ ہو رہی ہے تو اس کے بارے میں بھی ایک کنسنسس ایوالو کیا جائے پہلے. تو اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری انٹرفیتھ ہارمنی کی منسٹری ہے, اچھا, جو پہلے اس کے اندر ایک مگر یہ جو مائیگریشن والا معاملہ ہے, اعجاز الحق صاحب آپ کو کیا لگتا ہے اس کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے؟ یہ بھی جو ریلیجیس افیئرز کی جو منسٹری ہے اسی کو ٹیک اپ کرنا چاہیے, یا آپ کو لگتا ہے کہ اور بھی لوگوں کو اس کام میں انوالو ہونا چاہیے کہ لوگوں کو کانفیڈنس دیا جائے؟ جو اعجاز الحق صاحب نے جو بات کی ہے نا, اس بات میں وزن ہے. بات میں وزن ایسے ہے کہ میں نے سپریم کورٹ میں جو ہماری ججمنٹ آئی تھی نا 19 جون 2014 کی, وہ میرے ہی آرگیومنٹ سے, اسی میں نے یہی بات کی تھی کہ انٹرفیتھ ہارمنی کے تحت ایک ایسی کمیشن ہونی چاہیے جہاں پہ وہ لوگ جیسے اعجاز الحق صاحب ہیں, جیسے مختلف لوگ, مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے نمائندے وہاں پہ ہو جو ہر صوبے کے اندر انفلوئنس رکھتے ہو, جو ہر صوبے میں جا کے ان کو انوالو کریں. جی اعجاز الحق صاحب, دوسری بات جو آپ نے کی ہے نا امیگریشن کے بارے میں, فورسڈ امیگریشن, میرا نہیں خیال کہ یہ اتنا بڑا ایشو ہے. اگر یہ ایشو ہوتا تو ہندوستان بھی اس کو ایک بہت بڑا ایشو بنا لیتا. کچھ لوگ ضرور مائیگریٹ کر رہے ہوں گے, کچھ لوگ لیگلی مائیگریٹ کرنا چاہتے ہیں, اسی طرح کچھ لوگ جو ہیں وہ ہندوستان سے پاکستان آنا چاہتے ہیں, کچھ لوگ انٹیریئر سے, اور انٹیریئر میں واقعی میں سمجھتا ہوں سندھ حکومت کو میں
آپ کے ذریعے یہ کہنا چاہوں گا کہ ان کو یہ تھر کا معاملہ ڈاکٹر صاحب نے اٹھایا، بڑے افسوسناک بات ہے کہ وہاں پہ لوگ تھر کے اندر جو محرومیاں ہیں، جو انٹیریئر سندھ کے اندر محرومیاں ہیں، یہ حکومت جو سندھ کے بل بوتے پر آتی ہے، انٹیریئر سندھ کے بل بوتے پر آتی ہے، کیونکہ شہروں میں تو ان کا ووٹ کوئی نہیں ہے، شہروں میں تو ایم کیو ایم کا ووٹ ہے، تو اگر یہ انٹیریئر کے اندر جہاں سے ووٹ لے کر آتے ہیں، اگر وہاں کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ نہیں کر سکتے، ان کی محرومیاں دور نہیں کر سکتے، چاہے کسی بھی کمیونٹی سے ان کا تعلق ہو، دیکھیں یہ ہمارا فرض بنتا ہے. ہم یہ نہیں دیکھتے کہ یہاں پر عیسائی ہیں یا مسلمان ہیں یا ہندو ہیں تو یہاں پہ کام کروانا ہے یا نہیں کروانا. اور اب تو ہر کسی کو ووٹ کا حق ہے. آپ نے ہندو کا ووٹ بھی اتنا ہی برابر ہے جتنا ایک مسلمان کا ووٹ ہے, ایک کرسچن کا ووٹ بھی اتنا ہی وزن رکھتا ہے جتنا کہ ایک مسلمان کا ووٹ رکھتا ہے. تو اس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ڈاکٹر رمیش کی بات کو نوٹ کرنا چاہیے کہ الیکشن کا طریقہ پروپورشنیٹ نہیں ہونا چاہیے, ڈائریکٹ الیکشنز ہونے چاہیے ہر کمیونٹی کے. ٹھیک ہے, رائٹ. نصیر میمن صاحب, یہ فائنل کامنٹس ہیں, میرا کیا اس معاملے کو بہتر کیسے کیا جا سکتا ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ میں اگین گزارش کروں گا کہ مانیں کہ یہ ایشو ہے اور سندھی میڈیا کو اگر آپ فالو کریں گے اٹس اے سیریس ایشو, اگنور نہ کیا جائے. جو بات ہے ساری آپ نے پولیٹیکل ول کی بات کی تھی, میں اس کی طرف واپس آؤں گا. یہ پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کو ڈیمونسٹریٹ کرنی ہوگی کمٹمنٹ. یہ صرف ہولی کے فنکشن پہ جانا ہے تو گڈ سائن, میں اس کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں, لیکن جہاں پہ لیجسلیشن, کیونکہ رائٹس تو اس کے تھرو ملیں گے نا, جہاں ہندو برادری پہ حملے ہوتے ہیں, ان کے لوگ کڈنیپ اور قتل ہو رہے ہوتے ہیں, وہاں پہ منسٹرز کو خود جا کے چیک کرنا چاہیے, وہاں پہ جا کے انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے, ایک سیکیورٹی کا تحفظ کا احساس ملنا چاہیے. ٹھیک, رائٹ. بہت شکریہ نصیر میمن صاحب. ڈاکٹر رمیش صاحب آپ کا بہت شکریہ. اعجاز الحق صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. بہرحال میرا خیال ہے ایک بات تو طے ہے کہ ہمیں یہ اسٹیٹ آف ڈینائل, اس سے ہمیں نکلنا ہوگا اور ہمیں ایک کانفیڈنس دینا ہوگا جو ہندو کمیونٹی پاکستان میں رہنے والی ہے, اور وہ کانفیڈنس حکومت کو دینا ہے, لوگوں کو دینا ہے, اور خاص طور پر سندھ حکومت, کیونکہ سب سے زیادہ جو ہے وہ ہندو کمیونٹی جو ہے وہ وہاں پر. ایسے نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک بل لے کر آئیں اور اس کے بعد جو ہے وہ اس بل کو جو ہے وہ واپس لے لیں. سے بڑا غلط میسج گیا ہے, اور ہمیں بھی جو پاکستان میں رہنے والے ہندو ہیں ان کو یہ احساس دلانا ہوگا کہ وہ یہاں پر محفوظ ہیں اور وہ یہاں پر دوسرے درجے کے شہری نہیں ہیں, وہ اتنے ہی پاکستانی ہیں جتنے میں اور آپ پاکستانی ہیں. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. میزبان امان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.